पाकिस्तान और मिस्र के दरमियान मईशत और दिफा समेत मुख्तलिफ शोबों में ताउन फ़रोग़ पा रहा है। तिजारत, सिक्योरिटी, दिफा के शोबों में ताल्लुकात को मजबूत बनाना पाकिस्तान और मिस्र की मुश्तरका जिम्मेदारी है। नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार की मिस्री वज़ीर ख़ारजा के साथ न्यूज़ कॉन्फ्रेंस। वफूद की सतह पर मुलाकात के बाद कहा, मिस्र के वज़ीर ख़ारजा का दौरा मुश्तरका अहदाफ के हुसूल में मावन साबित होगा। मिस्री वज़ीर ख़ारजा बदर अहमद मोहम्मद अब्दुल आती का दहशतगर्दी के हालिया हमलों में जानी नुकसान पर हुकूमत और आवाम से ताज़ियत। कहा, दोनों मुल्क मुश्तरका चैलेंजेस से मिलकर निमटने के लिए पुरअज़्म हैं। पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत बनाना चाहते हैं। पाकिस्तान में जल्दबाजी में मंजूर की गई आईनी तरामीम अदलिया की आज़ादी को कमज़ोर करती हैं, फौजी एहतसाब और कानून की हुक्मरानी के एहतराम पर शदीद खदशात को जन्म देती हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के हाई कमिश्नर बराए इंसानी हुकूक़ वोल्कर टर्क का पाकिस्तान में 27वीं तरमीम पर तशवीश का इजहार। एक बयान में कहा कि जजेस की तकर्री, तरक्की और तबादले के निज़ाम में तब्दीलियों से अदलिया को सियासी मुदाखलत और इंतज़ामी कंट्रोल का ख़तरा लाहिक हो गया है। वसी पैमाने पर दिया जाने वाला इस्तिस्ना मुसल्लह अफ़वाज पर जवाबदेही के जमहूरी कंट्रोल को कमज़ोर करता है। 27वीं आईनी तरमीम पर अक़वाम मुत्तहिदा की बेजा तशवीश नाकाबिल फ़हम है। हाई कमिश्नर खुद मुख्तार फैसलों का एहतराम करें और सियासी तासुब और गलत मालूमात पर मबनी तबसरों से गुरेज करें। पाकिस्तान ने हाई कमिश्नर बराए इंसानी हुकूक का बयान मुस्तरद कर दिया। दफ्तर खारिजा ने कहा, अफसोस है पाकिस्तान का मौक़िफ़ और ज़मीनी हक़ाइक़ अक़वाम मुत्तहिदा के बयान में शामिल नहीं किए गए। पाकिस्तान इंसानी हुकूक, इंसानी वक़ार, बुनियादी आज़ादियों, कानून की हुक्मरानी के तहफ़्फ़ुज़ के आज़म पर कायम है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने हारीपुर में ज़िमनी इंतखाबात में मुबैना धांधली की इंक्वायरी का फैसला कर लिया। मुआविन ख़ुसूसी बराए इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा शफी जान ने कहा कि वज़ीर आला इंक्वायरी का हुक्म दे चुके। इलेक्शन कमीशन को हारीपुर इंतखाबात में धांधली से मुताल्लिक़ रेफरेंस भी भेज रहे हैं। प्रिजाइडिंग अफसरान के बयान हलफ़ी ले रहे हैं। पंजाब की सीनियर वज़ीर मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि खैबर पख्तूनख्वा के खंडर अस्पताल, स्कूल, टूटी हुई सड़कें और बसें वज़ीर आला सुहेल आफरीदी के इंतज़ार में हैं। तहरीक इंसाफ को पेशावर और खैबर पख्तूनख्वा जाने का ऐलान करना चाहिए। वज़ीर आला KPK की कुर्सी तमाशा और मजाक बन चुकी। फैमिली रीयूनियन ज़मान में पार्क कर लिया करें, आवाम को तकलीफ ना दें। FBR इनलैंड रेवेन्यू का मर्दान में सिगरेट के गोदाम पर छापा। गैर कानूनी सिगरेट के कार्टन जब्त कर लिए। कार्रवाई 22 नवंबर की रात की गई। टैक्स चोरी पर फैक्ट्री सील, मालिकान पर मुकदमा दर्ज। FBR के मुताबिक ज़राए का कहना है कि सियासी शख्सियत के दबाव के बावजूद कार्रवाई अमल में लाई गई। सेनेटर दिलावर खान का कहना है कि उन्हें अपनी फैक्ट्री पर छापे का इल्म नहीं। मुल्क में गैर कानूनी सिगरेट इंडस्ट्री के बायस रेवेन्यू में सालाना 250 से 300 अरब रुपए का खसारा हो रहा है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज ने लाहौर डेवलपमेंट प्लान के दूसरे फेज़ का बाकायदा आगाज़ कर दिया। लाहौर की 6284 गलियों की मुकम्मल अपग्रेडेशन की जाएगी। मरियम नवाज ने कहा है कि लाहौर की तरक्की के हवाले से मायार पर कोई समझौता नहीं होगा। शहर के हर कोने को अब टूट फूट से आज़ाद और शहरियों के लिए बाइज़्ज़त बनाया जाएगा। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी का टी चौक फ्लाईओवर, शाहीन चौक अंडरपास और फैज़ाबाद इंटरचेंज प्रोजेक्ट्स का दौरा। 3 मेगा अवामी मनसूबों की तामीराती सरगर्मियों का मुआयना। वज़ीर दाखिला की फैज़ाबाद इंटरचेंज पर ट्रैफिक रवानी को मज़ीद बेहतर बनाने के लिए लूप 1 और लूप 2 को 3 लेन्स करने की हिदायत। मोहसिन नकवी ने कहा, मनसूबों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने के लिए तमाम वसाइल बरूए कार लाए जाएँ। प्रोजेक्ट्स की खूबसूरती बढ़ाने के लिए दोनों अतराफ लैंडस्केपिंग और लाइट्स लगाई जाएँ। पीपल्स पार्टी के क़याम को 58 बरस मुकम्मल। पार्टी के यौम तासीस पर मुल्क भर में जलसे और तकारीब मुनक़िद होंगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस बिलावल भुट्टो ज़रदारी बिलावल हाउस से मुल्क भर में 100 से ज़ायद तकारीब से बज़रिया वीडियो लिंक खिताब करेंगे। बिलावल भुट्टो का कहना है कि यौम तासीस जमहूरियत और समाजी इंसाफ जिदोजहद से जन्म लेने वाली अवामी तहरीक का जश्न है। पीपल्स पार्टी हमेशा मज़लूमों के हुकूक़ की ढाल बनी रही।
وفاقی وزیر مصدق ملک نے کہا ہے کہ حکومت موسمیاتی تبدیلی کے اثرات سے نمٹنے کے لیے منصوبے پر عمل پیرا ہے. اگلے 300 دن سیلاب سے متاثرہ ڈھانچے کی بحالی کے لیے نہایت اہم ہیں. وفاق اور صوبوں کی مشترکہ کوششوں کے بغیر موسمیاتی لچک ممکن نہیں. کراچی کی نجی یونیورسٹی سے خطاب. کہا پاکستان کی نئی موسمیاتی ترجیحات فکس گرو اینڈ بلڈ ہے. امریکہ میں سوشل میڈیا پوسٹ پر بم بنانے کا دعویٰ کرنے والا افغان شہری گرفتار. ریاست ٹیکسس سے پکڑے گئے شہری کا نام محمد داؤد الوکزئی معلوم ہوا ہے. امریکی میڈیا کے مطابق محمد داؤد بھی آپریشن الائز ویلکم کے تحت امریکہ لایا گیا تھا. اس سے پہلے واشنگٹن میں فائرنگ کر کے ایک نیشنل گارڈ کو ہلاک اور دوسرے کو زخمی کرنے کے واقعے میں افغان شہری گرفتار ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا کہنا ہے کہ یہ نظام پوری طرح بے نقاب ہو چکا. تمام آئینی اور قانونی راستے اپنانے کے باوجود بانی سے ملاقات نہیں ہوئی. اب احتجاج کے سوا کون سا آئینی راستہ رہ جاتا ہے؟ کچھ لوگ باتیں کرتے ہیں کہ پی ٹی آئی احتجاجی سیاست کرتی ہے. انصاف ملتا تو پی ٹی آئی احتجاجی سیاست نہ کرتی. بولے ایک طرف وفاق پیسے نہ ہونے کا کہہ کر خیبر پختونخوا کا حق نہیں دے رہا، دوسری طرف IMF چارج شیٹ لگاتا ہے کہ 5300 ارب کی کرپشن ہوئی. ہم نے 5300 ارب روپے کا حساب لینا ہے. پاکستان نے سری لنکا کو 6 وکٹوں سے شکست دے کر T20 سہ فریقی سیریز کا ٹائٹل جیت لیا. سری لنکن ٹیم پہلے کھیلتے ہوئے آخری اوور میں 114 رن بنا کر آؤٹ ہوئی. کامل مشارہ 59 رن بنا کر نمایاں رہے. ایک موقع پر سری لنکا کی 84 رن پر صرف ایک وکٹ گری تھی، مگر آخری 9 کھلاڑی پاکستانی بولنگ کے سامنے بے بس ہو گئے. صرف 30 رن کا اضافہ کر سکے. شاہین شافریدی، محمد نواز نے تباہ کن بولنگ کرتے ہوئے 3 وکٹیں حاصل کیں. پاکستان نے 115 رن کا ہدف 10 گیندوں قبل حاصل کیا. بابر اعظم 1 چھکے اور 2 چوکوں کی مدد سے 37 رن بنا کر ناٹ آؤٹ رہے. اوپنر سائم ایوب نے 6 چوکوں کی مدد سے 36 رن کی اننگز کھیلی. صاحبزادہ فرحان نے 1 چھکے اور 2 چوکوں کی مدد سے 23 رنز بنائے. محمد نواز آل راؤنڈ کارکردگی کی بنیاد پر مین آف دا میچ اور مین آف دا سیریز قرار پائے. صدر، وزیر اعظم اور چیئرمین PCB کی ٹیم اور قوم کو مبارکباد. فن لینڈ کا پاکستان، افغانستان اور میانمار میں سفارت خانے بند کرنے کا فیصلہ. وزارت خارجہ فن لینڈ کے مطابق محدود تجارتی اقتصادی تعلقات کی وجہ سے سفارت خانے بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے. اسلام آباد، کابل، ینگون میں فن لینڈ کے سفارت خانے 2026 میں بند کر دیے جائیں گے. سفارت خانوں کی بندش کی وجوہات میں ان ممالک کی سیاسی صورتحال میں تبدیلیاں بھی شامل ہیں. فن لینڈ نے بجٹ میں کمی کے باعث 2012 میں بھی پاکستان میں اپنی سفارتی سرگرمیاں روک دی تھیں. پاکستان میں فن لینڈ سفارتی مشنز کو دوبارہ 2022 میں کھولا گیا تھا. بنگلہ دیش کی سابق وزیر اعظم خالدہ ضیاء تشویشناک حالت میں ہاسپٹل میں داخل. خبر ایجنسی کے مطابق 80 سالہ خالدہ ضیاء ڈھاکہ کے ہاسپٹل کے انتہائی نگہداشت یونٹ میں زیر علاج ہیں. خالدہ ضیاء کو 3 دن قبل پھیپھڑوں کے انفیکشن کے علامات کے ساتھ ہاسپٹل میں داخل کیا گیا. سری لنکا میں تباہی پھیلانے کے بعد سمندری طوفان دیتوا بھارت کی طرف بڑھنے لگا. آج بھارت کے ساحلی علاقوں سے ٹکرانے کا امکان. طوفان کے زیر اثر ریاست تامل ناڈو کے ساحلی علاقوں میں شدید بارشیں. نشیبی علاقے زیر آب 50 سے زائد پروازیں منسوخ. اس سے پہلے سری لنکا میں طوفان دیتوا کے باعث ایمرجنسی نافذ کر دی گئی تھی. شدید بارشوں، سیلاب اور لینڈ سلائڈنگ سے 153 افراد ہلاک ہوئے، 191 افراد لاپتہ، 5 لاکھ سے زائد افراد متاثر. امدادی کارروائیاں جاری ہیں. پاکستان کی جانب سے سری لنکا کے سیلاب متاثرین کے لیے ریلیف آپریشن کا آغاز. NDMA کے مطابق سری لنکا کے لیے پہلی امدادی کھیپ اور آرمی سرچ ریسکیو ٹیم بھیجنے کے انتظامات مکمل. پہلی امدادی کھیپ میں سری لنکا کے لیے 100 ٹن پر مشتمل امدادی سامان بھجوایا جائے گا. آج C-130 طیارے کے ذریعے سامان اور ریسکیو ٹیم بھجوانے کے انتظامات مکمل کر لیے گئے ہیں. پاک بحریہ کے جہاز سیف بین الاقوامی فلیٹ ریویو 25 میں شرکت کے لیے کولمبو کی بندرگاہ پر موجود. ISPR کے مطابق PNS سیف نے قدرتی آفات سے متاثرہ علاقوں میں امدادی کارروائیاں کی. اسلام آباد میں غیر رجسٹرڈ فوڈ پوائنٹس اور ریسٹورانٹس کی رجسٹریشن ڈیڈ لائن کا آخری روز. کل سے کریک ڈاؤن ہوگا. ڈائریکٹر فوڈ اتھارٹی نے خبردار کیا ہے کہ کل سے
غیر رجسٹرڈ فوڈ پوائنٹ یا ریسٹورانٹس چلانے کی اجازت نہ ہوگی. غیر رجسٹرڈ ریسٹورانٹس فوڈ پوائنٹس کو سیل اور بھاری جرمانے عائد کیے جائیں گے. اور جنگ اور جیو کے اشتراک سے آرٹس کونسل کراچی میں ورلڈ کلچر فیسٹیول کی رونقیں عروج پر. گزشتہ روز گلوکار فارس اور میشا شفیع نے اپنی جاندار پرفارمنس سے سما باندھ دیا. فیسٹیول میں آج 4 بجے فلم کی سکریننگ ہوگی, 6 بجے تھیٹر پلے سالگرہ پیش کیا جائے گا اور رات 8 بجے ڈانس نائٹ میں غیر ملکی فنکار پرفارم کریں گے.